زندہ مرنا ہے، دل زندہ لے کے جانا ہے، روح کے پہلوان بن کے جانا ہے، روح کی تونگری پا کے جانی ہے، روح کی ترقی پا کے جانی ہے، روح کی کامیابی پا کے جانی ہے انشاءاللہ۔ اور پھر قرضے، بیماریاں، تکلیفیں، ناکامیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اتنا ذکر کرنے والے تو آئے تو ماں خواب میں آئی، کہنے لگے بیٹا مجھے جب آیا کرنا تو سورۃ قل ہو اللہ، ذکر اعمال کلمہ زیادہ کرتا ہے نہ پڑھا کر، تو نور میں اتنا ڈوبا ہوا ہوتا ہے مجھے تو دیکھ نہیں پاتی، میرا بیٹا ہے تجھے دیکھتی ہوں میرا دل ٹھنڈا ہوتا ہے، تو آتے ہوئے ذکر نہ کرتا آیا کر، آ کے بیٹھا کر کچھ دیر میں تجھے دیکھوں۔ تو نور کے سمندر میں اتنا ڈوبا ہوا ہوتا ہے میں تجھے دیکھ نہیں پاتی۔ یہ میری آپ کے لیے نہیں ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے ذکر کیا تھا۔ بیٹا ذکر نہ کیا کر، آ کے بیٹھا کر میں تجھے دیکھوں۔ روحیں دیکھتی ہیں، روحیں دیکھتی۔ میں قبرستان میں گیا تو اماں رحمت اللہ علیہ بہت خوش، میں نے اپنی بیگم کو فون کیا وہیں سے، میں کہا آج اماں بہت خوش ہیں، والد صاحب اماں بہت خوش ہیں، اتنا زیادہ جس کی حد نہیں، میں حیران ہوں۔ اور اسی شام کو ہمشیرہ فوت ہو گئی۔ وہ خوش تھے کہ میری بیٹی میرے پاس آ رہی۔ آج کیوں خوش ہیں اور حد سے زیادہ خوش ہیں؟ اللہ اکبر۔ ایک بزرگ کہتے ہیں میں نے خواب دیکھا، قبر کھل پڑی، داخل ہوا دیکھا کہ اندر بہت وسیع ہے، اس کے تخت کے پاؤں کے سوا کچھ نہیں، اوپر نظر اٹھائی دیکھا تو معلوم ہوا وہ پائے بہت اونچے ہیں، ان پر ایک تخت رکھا ہوا ہے، ایک بزرگ آرام فرما رہے۔ یہ دیکھ کر میں نے پوچھا دنیا والے بھی کیا عجیب لوگ ہوتے ہیں، تکبر اور آرام کی بھی حد کر دی، مرنے کے بعد بھی اپنے مردوں کے لمبے قبروں میں تخت بچھ جاتی ہے۔ میری بات سن کر ان صاحب نے مجھے اوپر بلا لیا، اوپر جا کر کیا دیکھتا ہوں کہ وہ تو میری والدہ ہیں۔ میں نے سلام کیا، انہوں نے میرے ان بھائیوں کا حال بھی دریافت کیا جو اس وقت زندہ تھے، جو اس خواب سے پہلے مر چکے تھے، اس کے بارے میں کچھ نہ پوچھا۔ معلوم ہوتا ہے کہ مردوں کو دوسرے مرنے والوں کے حال معلوم ہوتے ہیں، ورنہ وہ مردوں کے بارے میں بھی دریافت کرتے، کیونکہ مردے تو آ چکے تھے، جو زندہ تھے ان کا حال پوچھا، کیا حال ہے فلاں کا، کیا حال ہے فلاں کا، کیا حال ہے فلاں کا، کیا حال ہے۔ اتنا ذکر کریں، اتنا ذکر کریں، روح طاقتور ہو جائے۔ جب طاقتور روح ہو جائے، جادو کا وار آئے، سننا ذرا۔ اب میں ایک شخص کا واقعہ سناتا ہوں۔ ایک صاحب میرے پاس آئے، کہتے تھے میرے پر جادو کے وار بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ میں نے اللہ کا نام بتا دیا، میں نے کہا اس کو بہت زیادہ پڑھیں، بہت زیادہ پڑھیں۔ کہنے لگے کوئی خاص چیز بتائیں، میرے پر جادو کے وار بہت ہوتے ہیں۔ میں نے کہا میں نے خاص نہیں، خاص الخاص دیا، اس کو بہت زیادہ پڑھیں۔ وہ پڑھنے لگے، مجھے خود کہنے لگے کہ میں نے آنکھوں سے دیکھا ایک دھواں تھا جس میں انگارے چنگاریاں تھیں، وہ میری طرف آئیں، کوئی طاقت تھی وہ اس کی طرف بڑھی اور وہ چیزیں ایسے بجھ کے نیچے راکھ کی طرح گر گئیں۔ کہا پھر ایسا واقعہ ہوا، پھر ایسا میں نے کہا یا اللہ مجھے پتہ نہیں یہ ہے کیا واقعہ اور یہ کس طرح ہے۔ کہا خواب میں مجھے بتایا گیا یہ جادو کا وار ہے، اور تیرے پاس روحانی طاقت اعمال کی وجہ سے، اتنی روحانیت کی وجہ سے اتنی زیادہ ہے، جو چیز بھی تیری طرف آئے گی راکھ ہو جائے گی۔ دشمن، حاسد، جو چیز تیری طرف آئے گی راکھ ہو جائے گی، اور ہر چیز ختم ہو جائے گی، اور ہر دشمن ختم ہو جائے گا۔ کہا کہ میں نے ایک اور صاحب فرماتے میں نے ایک استاد کو ان کی وفات کے بعد خواب میں دیکھا، ان کے پاس 2 خلال ہیں، آدھا سونا ہے آدھا چاندی ہے، اور وہ چل رہے ہیں۔ میں نے پوچھا حضرت یہ آپ اس طرح اترا کر کیوں چل رہے ہیں؟ تو فرمایا اس عالم میں اسی طرح چلنا درست ہے، یہ اللہ کی انعام اور رحمت ہے، جو بھی دنیا میں تواضع کی چال چلے گا قیامت کے دن جنت میں ایسے ہی اترا کر چلے گا۔ ایک
قبر کھودنے والے کا قصہ۔ ایک شہر میں کسی کی قبر کھودی، دیکھا کہ ایک صاحب تخت پر بیٹھے قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، ایک نیچے نہر جاری ہے۔ یہ دیکھ کر وہ بے ہوش ہو گئے۔ لوگوں نے اسے قبر سے نکالا۔ 3 دن کے بعد ہوش آیا۔ لوگوں نے بے ہوش ہونے کی وجہ پوچھی تو انہوں نے کہا کہ یہ قبر کون سی تھی؟ بتانا چاہا تو خواب میں اس قبر والے بزرگ نے اپنی قبر بتانے سے منع کیا اور یہ کہا اگر تو نے میری قبر بتائی مصیبت میں پھنس جائے گا۔ پردے کو پردے میں رہنے دے، خیال کرنا لوگ میری قبر پہ آنا شروع ہو جائیں گے۔ سمجھ نہیں آئی؟ ہاں، خواب والے نے آ کے بتایا، خیال کرنا میری قبر نہ بتانا، اگر تو نے میری قبر بتا دی مصیبت میں پھنس جائے گا، پریشانی ہو جائے گا۔ ایک صاحب بتاتے ہیں کہ لاہور کی ایک گلی میں جا رہا تھا، ایک دم القاء ہوا یہاں ایک صاحب مزار ہیں، ادھر جاؤں ادھر جاؤں ادھر جاؤں۔ ایک شخص ملا مجھے، اس نے کہا کیا ڈھونڈ رہے ہیں آپ؟ میں نے کہا ایسے ایسے کچھ صاحب مزار ہیں۔ ہاں ہاں فلاں نام کے، میں بتاتا ہوں آپ کو، یہ ہیں۔ ایک مسجد تھی، مسجد کے صحن کے پیچھے ایک قبر تھی، ویران قبر تھی۔ ایسے محسوس ہوتا تھا کوئی آنا جانا نہیں، چٹائیاں پڑی تھیں، دریاں پڑی تھیں، کچھ مسجد کے جھاڑو پڑے تھے اس طرف۔ کہا میں نے انہیں ہدیہ دیا، وہ صاحب بھی میرے ساتھ ہدیے میں شامل ہو گئے، ہدیہ میں شامل ہو گئے۔ میں نے پوچھا یہ کون ہیں؟ کہا اللہ کے دوست ہیں، اور عبادات اور اعمال بتائے، یہ اعمال یہ اعمال یہ اعمال، اور کہا ایک اللہ کے دوست سے ان کا تعلق تھا فلاں سے، اور اس میں مر گئے، اور کہا کہ جو ان کو دعاؤں کے لیے کہے گا آمین کہیں گے، ان کی دعائیں قبول ہوں گی۔ وہ صاحب کہنے لگے میرے دل میں اچانک بات آئی، میں نے اونچا اونچا کہہ دیا اے اللہ کے بندے، دیتا تو اللہ ہے لیکن اللہ اپنے دوستوں کی دعاؤں کی آمین قبول فرماتا ہے، میں یہ دعا کرتا ہوں آپ آمین کہہ دیں۔ اس ساتھ والے بزرگ نے آمین کہا اور کہا کہ انہوں نے آمین کہہ دیا ہے۔ میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ وہ صاحب کہنے لگے جنہوں نے مجھے واقعہ سنایا۔ کہا میں یہی ہوں جو صاحب قبر ہے، آپ سے ایسے صاحب قبر ہیں، آپ تو یہاں ہیں۔ کہنے لگے ابھی جاتا ہوں۔ ایک دم دیکھا تو قبر میں سے لکیر آئی اور اس کے اندر ایسے تحلیل ہو گئے اور وہ لکیر واپس مل گئی اور کانوں میں آواز آئی، اب سمجھ آئی؟ اور پھر آگے عجیب بات، جو اس واقعے سے جو میں یہ واقعہ سنانے لگا تھا ایک صاحب کا، آگے آواز آئی خیال کرنا ہمارا راستہ کسی کو نہ بتانا ورنہ ایسی مصیبتیں آئیں گی تیری نسلیں بھگتیں گے، ہمارا بتانا نہیں کسی کو، ہمیں گوشہ تنہائی میں رہنے دینا۔ روح کے سکندر بن جائیں، اتنا ذکر کریں اتنا ذکر کریں اتنا ذکر کریں اتنا ذکر کریں، کریں فیصلہ، میں بھی آپ بھی بولیں، میں بھی آپ بھی کوئی فیصلہ کر کے اٹھیں۔ آج وہاں تیگو کفن باندھے ہوئے جاتا ہوں، عذر میرے قتل میں اب لائیں گے کیا؟ آیا حضرت ناسے گھر آئیں گے کیا؟ لمبی چوڑی بات ہے، فیصلہ کریں کہ ہم نے روح کی دنیا کا سکندر بننا ہے، کلندر بننا ہے، تونگر بننا ہے، فیصلہ کریں۔ واہ سبحان اللہ۔ حضرت عباس کیا عظیم ہستی، فرماتے ہیں مومن کو قبر میں قرآن دے دیا جاتا ہے، وہ پڑھتا رہتا ہے اور خوش ہوتا ہے۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں میں نے شیخ ابو تراب کو جنگل میں دیکھا، مرے ہوئے کھڑے ہیں اور قبلہ کی جانب ان کا منہ ہے، کوئی چیز انہیں تھامے ہوئے نہیں، میں نے چاہا کہ انہیں لے جا کر دفنا دوں، غیب سے آواز آئی اللہ کے دوست کو اللہ کے
حال پہ چھوڑ دو، رب جانے رب کا دوست جانے، میں چھوڑ کے چلا گیا۔ شیخ ابو حسن شاذلی فرماتے ہیں میں نے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، اللہ جل شانہ حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ کے سامنے بطور فخر پیش کیا، فرمایا تمہاری امت میں بھی کوئی ایسا ہے؟ اللہ جل شانہ نے حضرت موسیٰ اور عیسیٰ کے سامنے بطور فخر کے پیش کیا اور فرماتے ہیں ایک فاسق بے نمازی کا قصہ ہے، مر گیا، لوگوں نے اس کی قبر کھدائی کی، بہت بڑا سانپ تھا، آخر کار اس کو قبر میں نہ کھودا نہ ڈالا۔ کوشش کریں ہمیں زندگی میں اللہ اپنا نام نصیب کر دے۔ مجھے ایک اللہ والے کی بات یاد ہے، اللہ وہ وقت نہ لانا کہ مجھ سے لقمے نہ چھیننا اور سجدے چھین لینا۔ لقموں سے مراد مال، دولت، چیزیں، نعمتیں، بارشیں، چیزیں پھر عطائیں، یہ لقمے ہیں سارے، اور مجھ سے سجدوں سے مراد اپنی یادیں، نماز، تسبیحاں، اعمال، تلاوت، سجدے نہ چھین لیں۔ تو آج کے بعد ہم نے اپنی روح کو طاقتور ترین غذائیں دینے ہیں، ہماری روح طاقتور ہوگی۔ آج کچھ زیادہ دیر سورۃ اخلاص پڑھیں پھر، اور ڈوب کے پڑھیں گے، اور توجہ سے پڑھیں گے، اور دھیان سے پڑھیں گے۔ ایک اور واقعہ سنیں۔ دلائل النبوت میں لکھا ہے کہ ایک صحابی نے کسی موقع پر قبر کھودی، اس کے برابر جو دوسری قبر تھی اس کی اینٹ نیچے گر گئی، دیکھتے ہیں کہ اس میں ایک تخت پر بیٹھے، ان کے چہرے پر زخم ہے، سامنے قرآن پاک ہے جسے وہ پڑھ رہے ہیں، ایک باغیچہ ہے، چونکہ ان کے چہرے پر زخم تھا اس لیے وہ سمجھ گئے کہ یہ شہید ہیں۔ اور ایک اللہ والے کا واقعہ ہے، ان کا بیٹا شہید ہو گیا، اس کو انہوں نے کبھی خواب میں نہ دیکھا۔ جس شب کو حضرت عمر بن عبدالعزیز کی وفات ہوئی اس روز انہوں نے خواب میں دیکھا۔ انہوں نے اس سے پوچھا بیٹا تم مرے نہیں؟ جواب دیا مرا نہیں، شہید ہوا تھا، میں اللہ میاں کے ہاں زندہ ہوں، مجھے رزق ملتا ہے۔ دریافت کیا آج تم کیسے آئے؟ جواب دیا آسمان والوں میں اعلان ہے جس قدر بھی نبی، صدیق اور شہید ہیں سب عمر بن عبدالعزیز کے جنازے کی نماز میں جائیں۔ اللہ اکبر۔ چنانچہ ان کے جنازے کی نماز کی شرکت کے لیے آیا ہوں اور اس لیے آپ کی خدمت میں بھی سلام عرض کیا میں نے۔ یہ سب روح کی دنیا ہے، یہ سب روح کا جہان ہے، یہ سب روح کی دنیا ہے، یہ سب روحوں کا جہان ہے، اور یہ سچ جہان ہے، اور یہ حق جہان ہے۔ کون بتائے گا سورۃ اخلاص سے کیا پایا؟ کوئی ہے بتانے والا؟ بیٹھے بیٹھے بتائیں کیا پایا، اونچا اونچا بتائیں کیا پایا۔ والدہ کو خواب میں دیکھا، ساتویں آسمان پہ دیکھا والدہ کو، ہاں، اور بولیں، اور بولیں، ہاں جی، نہیں آواز آئی مجھے۔ ایکسیڈنٹ میرے کہتے زیادہ ہوتے تھے، 2 تسبیحاں سورۃ اخلاص کی پڑھتا ہوں، اس کے بعد ایکسیڈنٹ ختم ہو گئے۔ پتہ ہے کیوں ہوئے ختم؟ روح کی طاقت کا کوٹ، روح کی طاقت کی دیوار، روح کی طاقت کی ڈیفنس وال اس کے ارد گرد آ گئی۔ روحانی طاقتور دیوار ایسی آئی کہ حیرت انگیز دنیا اور حیرت انگیز جہان، ایسی دنیا آئی، ایسا جہان آیا روح کی طاقت کا۔
حضرت سہل بن عبداللہ تشتری کی وفات ہوئی، لوگ ان کے جنازے میں گئے، شور شغل ہو رہا تھا۔ حال معلوم کرنے کے لیے ایک بڈھا یہودی اپنے گھر سے نکل آیا، کہنے لگے لوگ کیا تم وہ نظر آ رہا ہے جو میں دیکھ رہا ہوں؟ پوچھا کیا؟ فرمایا آسمان سے جوگ تر جوگ لوگ اتر رہے ہیں، ان کے جنازے سے برکت حاصل کر رہے ہیں۔ اس کے بعد وہ یہودی مسلمان ہو گیا۔ ان کے تو جنازے بھی خیر کا ذریعہ بن جائیں گے، ان کے تو جنازے بھی دلوں کو زندہ کر دیں گے، ان کے تو جنازے بھی روح کی دنیا اور روحانیت کے نظام کو۔ ایک عورت کا انتقال ہوا، انتقال کے بعد جاننے والی عورت نے خواب میں پوچھا تو وہ تخت پر موجود، تخت کے نیچے نور، ایک برتن ڈھکا ہوا ہے۔ اس عورت نے دریافت کیا اس برتن میں کیا ہے؟ جواب دیا میرے شوہر کا ہدیہ ہے جو اس نے کل میرے لیے روانہ کیا ہے۔ پھر وہ عورت جب بیدار ہوئی تو شوہر سے اپنا خواب بیان کیا۔ اس نے کہا سچ ہے، کل میں نے اپنی بیوی کو قرآن پڑھ کے ہدیہ کیا تھا۔ ہاں، اس لیے کہتا ہوں اپنے بڑوں کی قبروں کو نہ بھولا کریں، اپنے بڑوں کی روحوں کو نہ بھولا کریں، نہ بھولا کریں، اپنی بڑوں کی قبروں کو نہ بھولا کریں، ان کی روحوں کو نہ بھولا کریں۔ اس لیے کہتا ہوں پھول لے کے نہ جائیں، اعمال لے کے جائیں۔ پھول مرجھا جائیں گے، اعمال۔ سورۃ اخلاص، قل ہو اللہ۔ میں قبرستان میں گیا تو بابا جی بیٹھے میرے ساتھ تھے، تو ایک قبر پہ ایک بندہ کھڑا تھا، بات چیت ہوئی تو اس نے کہا پڑھ دیں، تو میں نے کہا کتنے پیسے دیں گے؟ انہوں نے کہا پڑھ دیں میں دے دوں گا۔ میں نے قبر پہ، ہم 2-3 بندے تھے، قبر پہ پڑھا۔ اب پڑھنے کے بعد میں نے پیسوں کا انتظار کھڑا ہوں کہ مجھے کس طرح پیسے مل جائیں، تو اس نے شاید مجھے 50-40 روپے اتنے دیے۔ میں کہ تھوڑے ہیں، کہہ رہے کوئی بات نہیں اسی میں گزارا کر لیں۔ میں نے پوچھا کس کی قبر ہے؟ کیسے والد یا والدہ کسی کی قبر بتائی۔ میں نے پیسے کیا لینے تھے؟ جب اس نے اصرار کیا تو میری جیب میں کچھ پیسے تھے، میں نے کہا میرے پاس ہیں، میں اس شعبے کا آدمی نہیں ہوں، لیکن وہ دکھ آج تک